Thank you.
فإن الله يعطي بالشمس من المشرق من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. قال ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
نفسه أكبر غصان لكل غصان نفسي عليوش تجوي نفسا وقد مرض فلد لها مرمي محمد طوال الله يزيدي نزيا لحظة تزيريا میں پیادہ مت گئی رات کیا میری پوری رات آدھی رہی ہے نہ تھام سمے اجڑا مت گئی دہویں محرم دی رات نماز صبح دے تاقیبا تو فائد ہو کے اپنے خیمے تو بہر آئے بہر آدھا چل آلو چھوئی دن فائد دم رہر کیتا حسائن بس حسائن جتا میرے مولا بس سوڑا سوڑا کبر کھڑو پہا بسنا بیتا سرکی بسنا تیرے تلطاب ہٹا کے میں تیرا مورا نکلے گا
اكبر قوت كرسي تبعتها تبعنا فرا اذا بابا تاني قسم يا مكي تبهدا يا مري داني تبدا میں کو آکھا اکبر اج بھیڑی ہو گیا اکبر اج ماں دے خیمے وچ میں کہ چاچا میری پھپھی دا خیمے نیڑے ہے ناراض سی اب اج تیری پھپھی دا میں نام نہ تو ماں دے خیمے لگا من بابا دے چاچا دا مان تائی میں کوڑا کوڑا ماں دے خیمے دے بوئے تے آیا میں کنا تا لڑتا ہے میری ماں مصلے تے قرآن بیٹھی پڑھ دی آئی میں کوئی میری کر اشارہ کر کے دی اکبر بھول گئی بھول گئی آئی تیری ماں دا خیمہ نہیں تے بابا جڑے نے میں اکا مدھے آپ پہنے تو قرآن پڑھ دی بیٹھی آئی قرآن کھلا چھوڑ کے اٹھی ہے میرے سلام کر کے دی اکبر بسم اللہ پانی دے ویلے کی میں میں کہ ماں میں تک ملن آیا جی اٹھیا ماں دا سر نہ تو پھپھی نہ ہوئی میں کہ ماں پھپھی دا چاچا باپ دا میں بابا جڑے میں چاچا دی ضمانت رکھی میری ماں دا حق بندا میرے گل چ بہوا تا پاویا بابا میں کو نہیں ملی سر چاچا لائی قرآن سر سچا کے دے میں اللہ سری غربت واسطے ابا دے پلم دی بڑی حیاتی ہوئے مرتب دے بعد میں سکھتی ماں کو اکبر دی ملاقات کرائی ماں کے زمان دے اجازت لے توسی میں ماں دا دلی ہوئے مل بابا میں کہوں حکم میری ماں کھے میری دھونی چھمپو میں کسانی بچے واسطے ہوئے میں 18 سال میں جوان آدھی جوان تو لوگ واسطے ہیں بابا میں مادی تو علی چمپی میری ماں میرا امام اللہ کے پرے کے میرے وار چمبے میں بس میری جاری چمبی رہی ہے میرے چولے دے بچہ نہیں کھلے دی رہی ہے بابا جیسے میرا سینہ سارے کو ایک پس میری ماں بہ گئی ہے تجھے پس میری بھیڑ سکینہ بہ گئی ہے تو اپارے نال میرا سینہ چمے میں کہ اما پترانیا ناڑیا چمینیا سینہ کپے چمینی آج تجھے بابا کھڑے دیا ہر نماز دے بعد لک لک کے چمدے سے ہوندے اب بھائیو ٹھک ٹکرا کے ایک چمے لاؤ بابی صاحب بال نگر میں آپ کو رہا ہوں بال نگر اللہ آپ کو میں کے پرشا اکبر سوریا کیوئے بابے سوریا کیوئے ایک یہ میں بچے کی پرسن کی ایک ماہور کی پرسن کی میں پڑے اطمینان نہ پڑھونا لگا کرا لیکن حالات مجبور کر دیں میں عرض کیا کرنا اکبر نے گھوڑے دا نام اکبر پھپھی آکھیا سکھ پائی گھوڑے تے چڑھ کے خیمے گھوڑا چھوڑ کے دکھا اکبر اپنا گھوڑا رکھ کے خیال دیا تھے چاہے سجے کبھی رکھے وہ تتنو ہاتھ ہے ارے لٹھا ہے چڑھا اکبر ارے کون ہے ارے تیرا غریب کیوں ہو اکبر ارے رکاب چھوڑ تو امام سید ارے پتر نہیں شریف سمن کے چڑھا منا گھوڑا نہیں خیمے جنازہ وزہ پھر دائے اکبر دا گھوڑا خیام میں چوبائر نکلے چھوڑا سلام کی سب چند قدم کوئے دروازے تو آوئی حسین منجنا لے پتر تو آ گھوڑا روکے جناب حسین دی آوئی اکبر داری سنے دی آوئی یادی اکبر میں گھوڑ تو گھوڑے تو لہیا بلا خیمے دی حالت ریکھ اکبر دے داری ٹائم نہیں تو کنا تا لڑتا میں نے کعب تے جھکا تھی کے دہ دا کنا بے فیدر کنا تا لڑتا اکبر تھک کے رکھتا ہے سجا دو میں نے ٹھائے کے بلا اٹھ دا بجا ایسا پھر آتا دیر پیز باما کھول کے دا جلدی نہ کر میں کو مل دا ہوں